खुश आमदीद। आप देख रहे हैं लाइफ स्टाइल विद डॉक्टर जाहिद एंड डॉक्टर ज़ारा। आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर एक नंबर आ रहा है, आप उससे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन एक्सटेंशन 9 मिलाना ना भूलिएगा। और साथ ही एक ईमेल एड्रेस भी आ रहा है, तो उससे जो है आप हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं और हम अपने प्रोग्राम को ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। हमें आपके फीडबैक की हमेशा से ज़रूरत रहेगी। और इसके साथ साथ आप हमें हर संडे 2 PM ऑन TV1 देख सकते हैं, चैनल नंबर 678। और प्लीज़ हमें स्पॉन्सर्स की भी ज़रूरत रहेगी, तो आप हमें स्पॉन्सरशिप भी दीजिएगा। हम ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे असफा जाहिद के साथ, या असफा भट्ट जी। तो बात करते हैं, आप मुझे रेड वाला सूट दिखा रही थी। मैं आपको रेड वाला सूट दिखा रही थी। ये भी प्लस साइज सूट है, लेकिन मैं आपको ये इसलिए दिखाना चाह रही थी कि शिफॉन, प्लेन शिफॉन तो बोरिंग होती है। यू नो, दिस हैज़ सम डिज़ाइन ऑन इट। तो आप जो प्लस साइज़ हैं लोग, उनको घबराना नहीं चाहिए डिज़ाइन पहनने से, बट यू नो दे शुड वेयर समथिंग दैट्स वेरी स्मॉल, छोटा डिज़ाइन बना हो। और आप देखें कि फोकस सारा नेक लाइन पे है, सो नेक लाइन शुड बी लॉन्ग एंड देन इट गिव्स यू अ वेरी स्लिमिंग लुक। अच्छा, तो ये आप देखिए, आपने कहा कि छोटा प्रिंट पहनना चाहिए, तो कभी कभी ये होता है कि कुछ सर्टेन एरियाज होते हैं जो लोगों का प्रॉब्लम एरियाज होते हैं, तो उसको जो है वो किस तरह से कोई कलर से छुपा सकते हैं? कोई कलर कैसा आप कहते हैं? बिल्कुल, कलर्स जो है ना, आपको डार्क कलर्स पहनने चाहिए मोस्टली, जैसे ब्लैक्स इज, यू नो, ब्लैक इज परफेक्ट फॉर समबडी हु इज हैवी बिकॉज इट गिव्स यू अ वेरी स्लिमिंग लुक। नेवीज़ में जा सकती हैं, डीप मरून में जा सकती हैं, बट फैब्रिक्स यू कैन प्रीटी मच वेयर एनी फैब्रिक, इट डिपेंड्स ऑन द कट। अब मुझे पता है कि आप जो होते हैं मेल फैशन में इतना ज़्यादा नहीं कर रहे, सिर्फ दुल्हा लोगों के लिए कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर चले आप लोग कौन से होते हैं? दुल्हा एक होता है, लोग नहीं होते बहुत सारे। लेकिन अगर आपने कोई दुल्हा उसकी पार्टी के लिए कर सकते हैं। अच्छा, तो अगर कोई आपने एडवाइस करना हो कोई आदमियों को कि भाई ये कलर पहनो, या एक होता है ना कि आदमियों का ज़्यादा एरिया जो होता है उनका टमी प्रॉब्लम होती है। एग्जैक्टली। या आप मेरी बात कर रहे हैं? नहीं, इन जनरल कलर का तो ऐसा सच में इतना नहीं। मैंने ज़ाहिर दूल्हे ही हैं जिनके मैंने शेरवानियाँ बनाई हुई हैं। अच्छा। और वो तो क्लासिक, आपको पता है, ऑफ वाइट या किम खाब की शेरवानियाँ बनती हैं। सो आई रियली डोंट हैव टू मच एक्सपीरियंस इन दैट, बट अगेन आई थिंक ब्लैक इज़ समथिंग जो कि anybody can get away with it and it gives you a slimming look. अच्छा, बल्कि वेट से मुझे याद आया कि मैंने अपनी प्रैक्टिस में भी ना, क्योंकि आपको मैं बता रही थी OBGYN हूँ मैं, लोकल प्रैक्टिस जो है वहाँ पे मैंने एक प्रोटीन डाइट इंट्रोड्यूस कराई है, एंड गारंटीड 30-40 पाउंड्स वैसे ही लूज हो जाता है। सो एनीबडी हु इज गोइंग टू गेट मैरिड, मैं आपकी बात नहीं कर रही, लेकिन अगर कोई सीरियसली वेट लॉस नहीं, आप देख रहे थे, मैंने कहा अच्छा कोई प्लान तो नहीं है, लेकिन कोई वेट लॉस में इंटरेस्टेड हो तो वो मुझे, क्योंकि हम उसको प्रोडक्ट को मार्केट नहीं कर सकते ना मैं इस तरह से, लेकिन वो ये है कि वो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और प्रैक्टिस में आ सकते हैं। लाइक इट्स रियली इस प्रोटीन डाइट है ना, जिस तरह से आप कार्ब कम कर सकते हो, प्रोटीन ज़्यादा कर सकते हो, ऑन योर ओन आपकी ना हो तो अंडर मेडिकल सुपरविजन हो सकती है। तो आप मुझे ये बताएं कि जूतों के बारे में या कोई एक्सेसरीज जो होते हैं उसके साथ जो थोड़े प्लस साइज हों, उनको क्या करना चाहिए? जो एक्सेसरीज़ है ना, इसीलिए मैंने आपको ये आउटफिट दिखाई थी कि बैक पे इसके ज़्यादा काम था। अब ऑब्वियसली अब आप किसी शादी पे जा रहे हैं तो यू नो यू वांट टू ड्रेस अप, सो द key is not to have a lot of calm in the front, but wear a nice necklace with it. Achha. A statement necklace that will, you know, the focus will be on the necklace, not that much on your body. किसी भी टाइप की ज्वेलरी पहन सकते हैं या आप किसी भी टाइप की make you too heavy also? No, because again see the shoulders are not very big. जो बड़े लोग, मतलब जिनकी ज़्यादा वेट होता है ना, उनके shoulders छोटे होते हैं, shoulders बहुत बड़े नहीं होते, और गर्दन भी बहुत मोटी नहीं होती, unless we are talking about somebody who's really big. तो अच्छा, ये बताइए कि ये जो आपके ये इतने खूबसूरत लिबास हैं लोग, तो किस एज के आपके क्लाइंटल है, या आप किसको रेकमेंड करते हैं? यंग एज की लड़कियां भी ये पहन रही हैं, ओल्डर एज भी, मिडल एज भी, आप किनको जो है केटर करती हैं? हाँ जी, मैं एक्चुअली मोस्टली यंगर को ही केटर करती हूँ। अच्छा। क्योंकि मेरे पास ब्राइड्स आती हैं तो ऑब्वियसली वो यंग ही होती हैं, और ब्राइड पार्टी भी सारी और ब्राइडल पार्टी भी होती है। बट यू नो मेरे काम में बहुत फ्लेक्सिबिलिटी है। यू नो आप उसका फैब्रिक चेंज करना, नेक लाइन चेंज करनी, तो मैं हर तरह के बंदे को केटर करने लग गई हूँ। और जो लोग आते हैं कोई अपने स्पेसिफिक डिज़ाइन लेके, तो आप उनको खुद, मतलब यू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच के पेपर पेंसिल से
ڈیزائن جی جی ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی ان کو باڈی ٹائپ سمجھ جی باڈی ٹائپ ان کی دیکھ کے دین آئی ہیو اے لاٹ آف پکچرز دیٹ آئی کین گیو دیم سجیشنز کہ بھائی دس ول لک گڈ آن یو. اور ہر چیز کیونکہ کسٹم میڈ ہوتی ہے تو ظاہر ہے ان کے سائز کی بنتی ہے, ان کی پسند کی بنتی ہے. ٹائم فیکٹر کتنا از ناٹ بیڈ. اگر لوگ جو ہے ابھی کسی کی شادی ہے 6 مہینے میں یا 1 سال بعد یا 3 مہینے میں, تو کب ان کو آپ سے رابطہ کرنا چاہیے؟ 6 months پہلے. تو 6 مہینے کا ٹائم چاہیے. 6 مہینے میں پریفر کرتی ہوں 6 مہینے. ویسے تو آئی کین پرووائڈ اٹ ان 2 months, لیکن میں اس لیے پریفر کرتی ہوں 6 مہینے کیونکہ ہمارے پاکستان کا کچھ پتہ نہیں ہوتا, کبھی لائٹ چلی گئی, کبھی اسٹرائک گئی, کبھی کچھ. میں نے آپ سے جوتوں کا کویشچن کیا تھا, آپ نے مجھے جواب دیا. جی جوتوں کا ایکچولی فار ہیوی پرسن آئی وڈ ریکمینڈ پتلی ہیل والی جوتی. سینڈلز ٹوٹ نہیں جائے گی. آئی ہوپ کہ ٹوٹ جائے. نو آئی ڈونٹ نو. کتنی خراب ہے آپ ویسے. as long as you can carry it. اچھا forget about the weight. ویسے ایک سیدھی بات ہے کہ بہت سارے لوگ ویسے ہی چاہے اسکنی منی بہت پتلے بھی ہوں, بہت ہائی ہیل اسٹیلیٹوز پہن کے اس میں انکمفرٹیبل ہوتے ہیں. ان کا گیٹ, ان کی واک, ان کی پرسنالٹی, ان کا posture جو ہوتا ہے وہ اسٹریٹ نہیں رہتا, and you can see they're struggling with it. Oh absolutely. اسی لیے it's not the weight. اپنی عادت کی بات ہے, عادت کی بات ہوتی ہے, اپنا اسٹائل ہوتا ہے. کپڑوں کا یہ ہوتا ہے کہ دین آئی کین میک کپڑے اکارڈنگ ٹو واٹ دے آر کمفرٹیبل ود. اگر وہ چھوٹے ہیل کی شوز پہنتے ہیں تو پھر آپ کپڑے اتنے لمبے نہیں بناتے, آپ اسی حساب سے کپڑے بناتے ہو. بٹ آئی فیل کہ پتلی اور لمبی ہیل میکس یو لک ٹالر اینڈ سلمر. نائس. آپ کا سلائڈ شو دیکھ لیں پلیز, دیٹ وڈ بی ونڈرفل. ایکچولی سنس ونٹر ہیز اسٹارٹیڈ تو اس سلائڈ شو میں ایک تو میں نے آپ کو کپل آف شارٹ شرٹس دکھانا چاہ رہی تھی جو کہ موٹے فیبرک کی ہے, اور velvet which I absolutely love, so there are some velvet gowns in there, and then we are going to finish it off with knitted dresses with scarves. So there you go.
آئی ہوپ یو انجوائڈ دا سلائڈ شو. آئی ہوپ آپ کو تھوڑا سا فلیور مل گیا ہو کس ٹائپ کی چیز میں کر رہی ہوں. Thank you so much for watching, and you will have all the information on the screen. And Zahid and Zara, it was a pleasure spending time with both of you. thank you so much آپ کے آنے کا, اور آپ, مجھے امید ہے آئندہ بھی پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل رہیں گی اور اتنے خوبصورت یہ جنت کی حوروں والے لباس اور لے کے آئیں گی اور ہماری خواتین کو اور زیادہ خوبصورت بنائیں گی. اور مجھے امید ہے کہ مردوں کے لیے بھی کچھ کریں گی تاکہ اتنی خوبصورت عورتیں ہوں تو بندہ بھی ساتھ اچھا ہی لگنا چاہیے. You are absolutely right. لیکن آسفا you are doing a fabulous work. لوگوں کو خوبصورت بنانا بھی ایک آرٹ ہے, اور اللہ میں نے جو بنایا ہے اس کو اور مزید خوبصورت بنانا وہ آپ کر رہے ہیں اس دنیا میں. تو اب ہم یہاں سے چلتے ہیں جی ٹوٹکاز آف دا ڈے. ہم نے سوچا جی آپ کو, جی میں نے زاہد سوچا کہ ہر پروگرام میں ہم اپنے لوگوں کو تھوڑا تھوڑا جو ہے نا ٹپس بتاتے جائیں کہ جس طرح میں ایک شعر کہوں گا آپ ایک ٹوٹکا کہیں گی. ایوری ڈے جو ہے لائف میں آپ ایک کام کر سکتے ہیں. تو میں دیکھ رہی تھی کہ جب ہم کبھی ایلیویٹر میں آتے ہیں, جس طرح اس بلڈنگ میں آ رہے تھے, اٹ واز سو ہائی, تو ایلیویٹر کبھی کبھی ہر فلور پہ رک رہا ہوتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایلیویٹر جو ہے ہر فلور پہ نہ رکے تو آپ ایسا کریں کہ جب ایلیویٹر کے اندر گئے ہیں نا تو کلوز جو بٹن ہے, جب اس کا دروازہ کھلتا ہے تو کلوز بٹن اور جو نیا فلور جس فلور پہ آپ نے جانا ہے وہ بٹن, ان دونوں کے اوپر سائملٹینیسلی ان کو دبا دیں اور تب تک دبائے رکھیں جب تک کہ ایلیویٹر اسٹارٹس موونگ. وہ جب موو کرنا شروع کر دے گا تو پھر یو کین لیٹ گو, تو وہ ایلیویٹر سیدھا اس منزل پہ لے کے جائے گا جہاں آپ پہنچنا چاہتے تھے. یہ تو میں نے آپ کو بتایا ایک ایلیویٹر کا ٹرپ, کیونکہ یہ جو کاپس ہوتے ہیں وہ اس طرح ہی کرتے ہیں جب انہوں نے کسی بلڈنگ میں جانا ہو. ایک ٹپ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ وہ ظاہر ایک چیز ہوتی ہے نا, پنجابی میں کہتے ہیں اسپلنٹر, جو چھلتر سا لگ چلی جاتی ہے, اسپلنٹر سے اگر تو کتنی تکلیف دہ ہوتی ہے, بہت, وہ نظر بھی نہیں آتا اور نکالنا بھی نہیں آتا, اور وہ کسی جس طرح آپ ٹویزرز کے ساتھ, موچنے کے ساتھ, کوشش سوئی کے ساتھ لگے رہو. اگر آپ اس کو نکالنا چاہتے ہیں نا تو بیکنگ سوڈا پانی میں ملا کے اس کی پیسٹ بنا کے اس کو وہاں پہ لگا دیں, اٹ پاپس آؤٹ. وہ خود بخود ہی ویٹ کرتے رہیں, خود بخود باہر آ جائے. اچھا دیکھا, اس کو کہتے ہیں زاراز وزڈم. واللہ آپ یہ والا ٹوٹکا تو اپنا کی میٹنگز کے وقت بہت زیادہ کام آئے گا, کیونکہ ہر فلور پہ جب رکتی جاتی ہے ایلیویٹر اور 22ویں فلور تک پہنچتے ہوئے آپ کا بڑا وقت ضائع ہو جاتا ہے. بہت وقت ضائع. بہت انجوائے کیا جی ہم نے شو کو, اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے بھی شو کو انجوائے کیا. ایوری سنڈے 2 PM TV1 چینل نمبر 678 پہ آن ڈش نیٹ ورک آپ ہمیں دیکھتے رہیے گا. ہمیں اپنے گیسٹ بھی بہت اچھے لگے, آپ کو آئی ہوپ بہت مزہ آیا ہوگا. آپ ہمیں اسپانسرشپ بھی دیں گے اور ہمیں دیکھتے بھی رہیں گے, اور نمبر بھی وہاں پہ, ای میل بھی, اور جب فون نمبر کیجئے تو پلیز نمبر 9 ایکسٹینشن جو ہے اس کو ملانا نہ بھولیے گا. جی زاہد. ناظرین, اس کے ساتھ ہی جس طرح ہر اچھی چیز کا ایک اینڈ آتا ہے, ہمارا شو بھی اپنے اختتام کو پہنچا. اجازت چاہیں گے, خدا حافظ.